Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جنگِ بدر کے بعد کے واقعات کا ذکر ہو رہا تھا. ان واقعات سے جہاں ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور زندگی کے واقعات کا بھی پتہ چلتا ہے, وہاں بعض تاریخی باتیں بھی علم میں آتی ہیں اور بعض غلط روایات کی نشاندہی بھی ہوتی ہے اگر تاریخ پڑھیں تو, جنہوں نے اسلام کا غلط چہرہ غیروں کے سامنے پیش کیا اور مخالفین اسلام اس سے اسلام کو بدنام کرنے کا فائدہ اٹھاتے ہیں, اور شدت پسند مسلمان جو ہیں وہ اپنے مقاصد پورے کرنے کا مقصد حاصل کرتے ہیں. بہرحال آج جو واقعات میں بیان کرنے لگا ہوں, ان میں پہلا واقعہ عمیر بن وہب کا ہے جو جنگ کے بعد اپنی ناکامی جو مشرکین کو ناکامی ہوئی تھی اس کا بدلہ لینے کے لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے لیے مکے سے مدینہ آیا تھا, لیکن وہاں اللہ تعالیٰ کی تقدیر نے کچھ اور کام کیا اور اسے اسلام قبول کرنے کی توفیق بخشی. اس کی تفصیل میں لکھا ہے کہ بدر کے قیدیوں میں وہاب بن عمیر بھی تھا جو بعد میں مسلمان ہو گیا. اسے رفاع بن رافع نے گرفتار کیا تھا. اس کا باپ عمیر قریش کے سرگرموں میں سے تھا, یعنی عمیر بن وہاب, جس نے مکے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو بہت زیادہ تکلیفیں پہنچائی تھیں, مگر پھر غزوہ بدر کے بعد یہ مسلمان ہو گیا. تفصیل یوں ہے کہ مسلمان ہونے سے پہلے عمیر اور صفوان بن امیہ ایک دن مکے میں حتیم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. صفوان اس وقت مسلمان نہیں ہوا تھا. یہ دونوں جنگ بدر میں اپنی شکست اور اپنے بڑے بڑے سرداروں کے متعلق باتیں کر رہے تھے جو اس جنگ میں قتل ہو گئے تھے. صفوان نے کہا, خدا کی قسم ان سرداروں کے قتل ہو جانے کے بعد زندگی کا مزہ ہی ختم ہو گیا. عمیر نے کہا, خدا کی قسم تم سچ کہتے ہو. اس نے کہا کہ اگر میرے اوپر ایک شخص کا قرض نہ ہوتا جس کی ادائیگی کا میرے پاس کوئی انتظام نہیں ہو رہا, اور پھر اپنے پیچھے اپنے بیوی بچوں کی پریشانی کا خیال نہ ہوتا جو میرے بعد تنگ دستی میں مبتلا ہو سکتے ہیں, تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر ان کو قتل کر دیتا, کیونکہ میرے وہاں پہنچنے کی وجہ بھی موجود ہے کہ میرا بیٹا ان کے ہاتھوں میں قید ہے. یہ سنتے ہی صفوان نے عمیر کے قرض کی ذمہ داری لے لی اور کہا, تمہارا قرض میرے ذمہ رہا, میں اس کو ادا کر دوں گا, اور تمہارے بیوی بچے میرے بیوی بچوں کے ساتھ رہیں گے, اور جب تک وہ زندہ ہیں میں ان کی کفالت اور پرورش کا ذمہ لیتا ہوں. تم جاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر ڈالو. عمیر یہ سنتے ہی جانے پر راضی ہو گیا. اس نے صفوان سے کہا, میرے اور تمہارے درمیان جو یہ معاملہ ہوا ہے اس کو راز میں رکھنا. صفوان نے وعدہ کر لیا.
ابو عمیر نے گھر جا کر اپنی تلوار نکالی, اس پہ دھار لگائی, اس کو زہر میں بھجایا اور اس کے بعد مکے سے روانہ ہو کر مدینہ پہنچا. جب عمیر مسجد نبی پہنچا تو یہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کچھ دوسرے مسلمانوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور غزوہ بدر کی باتیں کر رہے تھے. عمیر نے جو ہی مسجد نبی کے دروازے پر اپنی اونٹنی بٹھائی تو حضرت عمر کی ان پر نظر پڑی کہ عمیر تلوار ہاتھ میں لیے اتر رہا ہے. حضرت عمر نے اس کو دیکھتے ہی کہا, یہ خدا کا دشمن عمیر بن وہب ضرور کسی برے ارادے سے یہاں آیا ہے. پھر حضرت عمر فوراً ہی وہاں سے اٹھ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پاس آپ کے حجرہ مبارک میں گئے اور عرض کیا, اے پیغمبر خدا, خدا کا یہ دشمن عمیر بن وہب ننگی تلوار لیے آیا ہے. آپ نے فرمایا, اسے میرے پاس اندر لے آؤ. کوئی بات نہیں, میرے پاس اندر لے آؤ. حضرت عمر سیدھے عمیر کے پاس آئے اور تلوار کا جو پٹکا اس کی گردن میں پڑا ہوا تھا اس کو مضبوطی سے پکڑ کر عمیر کو لے چلے. حضرت عمر کے ساتھ اس وقت جو انصاری مسلمان موجود تھے وہاں, ان سے حضرت عمر نے کہا کہ میرے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندر چلو اور آپ کے قریب ہی بیٹھو, کیونکہ اس کی طرف سے مجھے اطمینان نہیں ہے. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ اسے لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندر آئے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس حال میں آ رہے ہیں کہ ہاتھ سے عمیر کی تلوار کا وہ پٹکا مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے جو اس کی گردن میں تھا, تو آپ نے فرمایا, عمر اس کو چھوڑ دو. پھر آپ نے فرمایا, عمیر قریب آؤ. چونچہ عمیر قریب آیا اور اس نے جاہلیت کے آداب کے مطابق انعمو و سواہن کہتے ہوئے اسلام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمیر ہمیں اسلام نے تمہارے اس سلام سے بہتر سلام سے سرفراز فرمایا ہے جو جنت والوں کا سلام ہے, تم کس لیے آئے ہو؟ عمیر نے کہا, میں اپنے اس قیدی یعنی اپنے بیٹے کے سلسلے میں بات کرنے آیا ہوں جو آپ لوگوں کے قبضے میں ہے. میری درخواست ہے کہ اس کے سلسلے میں آپ لوگ اچھا اور نیک معاملہ کریں. آپ نے فرمایا, اس کی ننگی تلوار دیکھ کے پھر اس تلوار کا کیا مطلب ہے؟ عمیر نے کہا, خدا اس تلوار کا ناس کرے, کیا آپ نے ہمیں کسی قابل چھوڑا ہے؟ اس تلوار نے پہلے کون سا ہمارا ساتھ دیا ہے؟ آپ نے فرمایا, مجھے سچ سچ بتاؤ, تم کس مقصد سے آئے ہو؟ آپ کو یقین نہیں آیا اس کی بات پہ؟ عمیر نے کہا, میں واقعی اس کے سوا اور کسی ارادے سے نہیں آیا کہ اپنے قیدی کے متعلق آپ سے بات کروں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں, بلکہ ایک دن تم اور صفوان بن امیہ حتیم کے پاس بیٹھے تھے اور قریش کے ان مقتولوں کی باتیں کر رہے تھے جن کو جنگ بدر میں قتل کر کے گڑھے میں ڈالا گیا ہے. اس وقت تم نے صفوان سے کہا تھا کہ اگر مجھ پر ایک قرض نہ ہوتا اور اپنے بیوی بچوں کی فکر نہ ہوتی تو میں جا کر محمد کو قتل کر دیتا. صفوان نے میرے قتل کی شرط پر تمہارا قرض اتارنے اور بیوی بچوں کی ذمہ داری لے لی تھی. عمیر فوراً بول اٹھا, آن سلم کو یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی تھی, اس طرح ہوا. یہ سنا تو اس روایت میں یہ لکھا ہے کہ فوراً بول اٹھا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. یا رسول اللہ, آپ کے پاس آسمان سے جو خبریں آیا کرتی ہیں اور آپ پر جو وحی نازل ہوتی ہے ہم اس کو جھٹلایا کرتے تھے, اور جہاں تک اس معاملے کا تعلق ہے تو اس وقت حتیم کے پاس میرے اور صفوان کے سوا کوئی تیسرا شخص موجود نہیں تھا اور نہ ہی کسی اور کو ہماری اس گفتگو کی خبر ہے. اس لیے خدا کی قسم, اللہ تعالیٰ کے سوا آپ کو اور کوئی اس کی خبر نہیں دے سکتا. بس ہم اللہ ہی کے لیے ہے جس نے اسلام کی طرف ہماری رہنمائی اور ہدایت فرمائی اور مجھے اس راہ پر چلنے کی توفیق بخشی. اس کے بعد عمیر نے کلمہ شہادت پڑھا. پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا, اپنے بھائی کو دین کی تعلیم دو اور اس کو قرآن پاک پڑھاؤ اور اس کے قیدی کو رہا کر دو.
صحابہ نے فوراً ہی حکم کی تعمیل کی. پھر حضرت عمیر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ, میں ہر وقت اللہ کے نور کو بجھانے کی کوشش میں لگا رہتا تھا, اور جو لوگ اللہ کے دین کو قبول کر چکے تھے ان کو زبردست تکلیفیں پہنچایا کرتا تھا. بس اب میں پسند کرتا ہوں کہ آپ مجھے مکہ جانے کی اجازت دیں تاکہ وہاں مکے والوں کو اللہ کی طرف بلاؤں اور اسلام کی دعوت دوں. ممکن ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرما دے, ورنہ پھر میں ان لوگوں کو ان کی بت پرستی کی بنا پر اسی طرح تکلیفیں پہنچاؤں گا جیسے میں اسلام کی وجہ سے آپ کے صحابہ کو تکلیف پہنچاتا رہا ہوں. آن صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مکہ جانے کی اجازت عطا فرما دی, تکلیفیں پہنچانے کے لیے نہیں بلکہ تبلیغ کے لیے. چنانچہ وہ مکہ واپس پہنچ گئے اور ان کے بیٹے وہب بن عمیر بھی مسلمان ہو گئے. ادھر عمیر کے مکے سے روانہ ہونے کے بعد صفوان لوگوں سے کہا کرتا تھا کہ میں تمہیں ایک ایسا واقعے کی خوشخبری سناتا ہوں جو ان قریب رونما ہونے والا ہے, اور اس کے نتیجے میں تم جنگ بدر کے حادثے اور مصیبت کو بھول جاؤ گے. اور صفوان ہر آنے والے سوار سے عمیر کی کارگزاری کے متعلق پوچھا کرتا تھا. آخر ایک سوار مکے پہنچا اور اس نے صفوان کو بتایا کہ عمیر اسلام قبول کر چکے ہیں. صفوان نے حلف اٹھایا کہ کبھی اس سے بات نہیں کروں گا اور کبھی اس کو کوئی نفع نہیں پہنچاؤں گا. اس کے بعد جب عمیر مکہ پہنچے اب تو مسلمان ہو گئے تھے, تو پہلے صفوان کے گھر نہیں گئے بلکہ سیدھا اپنے گھر گئے. وہاں انہوں نے گھر والوں کے سامنے اپنے اسلام کا اعلان کیا اور ان کو مسلمان ہونے کی دعوت دی. جب صفوان کو اس بات کی اطلاع ہوئی تو اس نے کہا, میں پہلے ہی سمجھ گیا تھا کہ کیوں وہ پہلے میرے پاس آنے کے بجائے اپنے گھر گیا ہے, وہ بے دین اور گمراہ ہو گیا ہے, میں اب کبھی اس سے بات نہیں کروں گا اور نہ اسے اور نہ اس کے گھر والوں کو کبھی میری ذات سے کوئی فائدہ پہنچے گا. مشرقین بھی اپنے شرک کو دین سمجھتے تھے اور خدا واحد کی عبادت کو گمراہی. آج کل بھی یہی حال ہے. اس کے بعد عمیر صفوان بن امیہ کے پاس پہنچے اور اس کو پکار کر کہا, تم ہمارے سرداروں میں سے ایک سردار ہو, تمہیں معلوم ہی ہے کہ ہم پتھروں کی پوجا اور ان کے لیے قربانیاں کیا کرتے تھے, کیا یہ کوئی دین ہوا؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. مگر صفوان نے عمیر کی بات کا نہ کوئی جواب دیا اور نہ اس کی طرف متوجہ ہوا. اس واقعے کے متعلق مرزا بشیر احمد صاحب نے عزیز خاتم الامین میں بھی لکھا ہے کہ کفار مکہ جو اب تک صرف ظاہری زور اور گھمنڈ پر لڑ رہے تھے, اب ایک کھلے میدان میں مسلمانوں سے زق اٹھا کر مخفی اور درپردہ سازشوں کی طرف بھی مائل ہونے لگ گئے. چنانچہ یہ تاریخی واقعہ جو جنگ بدر کے صرف چند دن بعد وقوع میں آیا, اس خطرے کی ایک بین مثال ہے. لکھا ہے کہ بدر کے چند دن بعد عمیر بن وہاب اور صفوان بن امیہ بن حلف جزی اثر قریش میں سے تھے, صحن کعبہ میں بیٹھے ہوئے مقتولین بدر کا ماتم کر رہے تھے, اور وہی باتیں جو پہلے ذکر ہو چکا ہے وہ دہرا رہے, یہاں سے تحریر فرمائی ہیں, وہ باتیں کر رہے تھے. یہی کہہ رہے تھے اب جینے کا مزہ نہیں رہا, اور عمیر نے یہ بھی کہا کہ میں تو اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کے تیار ہوں, اگر میرا قرض مجھے مانے نہ ہو اور میرے بچوں کا فکر نہ ہو مجھے تو, اور میرے جانے کا ایک بہانہ بھی ہے ان کے پاس کہ میرا لڑکا ان کے پاس قید ہے, وہاں جا کے میں نعوذ باللہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دوں. بہرحال اس کے بعد صفوان نے قرض اتارنے اور بچوں کی پرورش کرنے کے بارے میں وعدہ کیا جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں یہ بھی لکھا ہے کہ بہرحال اس کے بعد عمیر اپنے گھر آیا, تلوار زہر میں بجھا کر مکے سے نکل کھڑا ہوا مدینہ پہنچا تو حضرت عمر نے جو ان باتوں میں بہت ہوشیار تھے اسے دیکھ کر خوفزدہ ہوئے
اور فوراً آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر عرض کیا کہ عمیر آیا ہے اور مجھے اس کے متعلق اطمینان نہیں ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے میرے پاس لے آؤ. حضرت عمر اس کو لینے کے لیے گئے اور جاتے ہوئے صحابہ کو بھی کہہ گئے کہ عمیر کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بلانے کے لیے لاتا ہوں, مجھے اس کی طرف سے حالت کچھ مشتبہ معلوم ہوتی ہے, تم لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھ جاؤ اور چوکس رہو. اس کے بعد حضرت عمر عمیر کو ساتھ لیے ہوئے آن صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے اسے نرمی کے ساتھ اپنے پاس بٹھا کر پوچھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا کیوں عمیر کیسے آنا ہوا. عمیر نے کہا میرا لڑکا آپ کے ہاتھ میں قید ہے, اسے چھڑانے آیا ہوں. پھر آپ نے فرمایا تو یہ تلوار کیوں حمائل کر رکھی ہے, یہ کو گلے میں ڈالی ہوئی ہے. اس نے کہا آپ تلوار کے کہتے ہیں, بدر میں تلواروں نے کیا کام کیا تھا. بڑی ہوشیاری سے باتیں کرنے لگے. آپ نے فرمایا نہیں ٹھیک ٹھیک بتاؤ کیسے آئے ہو. اس نے وہی بات کہی کہا بات وہی ہے جو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ بیٹے کو چھڑانے آیا ہوں. آپ نے فرمایا اچھا تو گویا تم نے صفوان کے ساتھ مل کر سینے کا کوئی سازش نہیں کی. آپ نے اشارہ دیا سازش کا. عمیر سناٹے میں آ گیا بات سن کے, مگر سنبھل کر بولا نہیں میں نے کوئی سازش نہیں کی. آپ نے فرمایا کیا تم نے میرے قتل کا منصوبہ نہیں کیا, مگر یاد رکھو خدا تمہیں مجھ تک پہنچنے کی توفیق نہیں دے گا. عمیر ایک گہرے فکر میں پڑ گیا اور پھر بولا آپ سچ کہتے ہیں, ہم نے واقعی یہ سازش کی تھی, مگر معلوم ہوتا ہے کہ خدا آپ کے ساتھ ہے جس نے آپ کو ہمارے ارادوں سے اطلاع دے دی, ورنہ جس وقت میری اور صفوان کی بات ہوئی تھی اس وقت وہاں کوئی تیسرا شخص موجود نہیں تھا, اور شاید خدا نے یہ تجویز میرے ایمان لانے ہی کے لیے کروائی ہے, اور میں سچے دل سے آپ پر ایمان لاتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمیر کے اسلام سے خوش ہوئے اور صحابہ سے فرمایا اب یہ تمہارا بھائی ہے, اسے اسلام کی تعلیم سے آگاہ کرو اور اس کے قیدی کو چھوڑ دو. الغرض عمیر بن وہاب مسلمان ہو گئے اور بہت جلد انہوں نے ایمان و اخلاص میں نمایاں ترقی کر لی, اور بالآخر نور صداقت کے اس قدر گرویدہ ہوئے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بااصرار عرض کیا کہ مجھے مکہ جانے کی اجازت مرحمت فرمائیں تاکہ میں وہاں کے لوگوں کو جا کر تبلیغ کروں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور عمیر نے مکہ پہنچ کر اپنے جوش تبلیغ سے کئی لوگوں کو خفیہ مسلمان بنا لیا. صفوان جو دن رات آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی خبریں سننے کا منتظر تھا اور قریش سے کہا کرتا تھا کہ اب تمہیں خوشخبری سننے کے لیے تیار رہو, اس نے جب یہ نظارہ دیکھا تو بے خود سا رہ گیا. بدر کے بعد بعض لوگ مسلمان بھی ہوئے لیکن منافقانہ رنگ رکھتے تھے. ان میں اب عبداللہ بن ابی بن سلول بھی تھا. علامہ ابن کثیر سورہ بقرہ کی آیت 9-10 کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جب غزوہ بدر کا واقعہ پیش آیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنے کلمے کو غالب کیا اور اسلام اور اہل اسلام کو عزت دی, تو عبداللہ بن ابی بن سلول جو مدینہ کا رئیس اور بنو خزرج میں سے تھا اور زمانہ جاہلیت میں ان دونوں قبائل یعنی اوس اور خزرج کا سردار تھا, ان لوگوں نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ ان پر حکومت کرے گا, یعنی عبداللہ بن نبی کو اپنا سردار بنا رہے تھے. ایک روایت میں ہے کسی قوم تاج بنوا کر اسے بادشاہ بنانے کی تیاریوں میں مصروف تھی. اسی دوران بھلائی آ پہنچی یعنی اسلام کا پیغام پہنچ گیا اور لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اور اسے بھول گئے. اس وجہ سے اسلام اور اہل اسلام سے اس کے دل میں کھٹک اور اہل اسلام اس کے دل میں کھٹکنے لگے. جب بدر کا واقعہ ہوا تو وہ کہنے لگا یہ امر تو اب غالب آتا جا رہا ہے. پہلے تو خیال تھا کہ تھوڑے سے لوگ ہیں. جب بدر کی جنگ جیتی گئی تو اس پر فکر پیدا ہوئی اس کو, چنانچہ اس نے بظاہر اسلام قبول کیا اور اس کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس کے پیروکاروں کی ایک جماعت نے بھی اسلام قبول کر لیا اور بعض اہل کتاب بھی ان کے ساتھ تھے. اس بارے میں مرزا بشیرن صاحب نے اس طرح لکھا ہے کہ ابھی تک مدینہ میں قبائل اوس اور خزرج کے بہت سے لوگ شرک کر قائم تھے. بدر کی فتح نے ان لوگوں میں ایک حرکت پیدا کر دی اور ان میں سے بہت سے لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم الشان اور خارق العادہ فتح کو دیکھ کر
اسلام کی حقانیت کے قائل ہو گئے اور اس کے بعد مدینہ سے بت پرست عنصر بڑی سرعت کے ساتھ کام ہونا شروع ہو گیا. مگر بعض ایسے بھی تھے جن کے دلوں میں اسلام کی اس فتح نے بغض اور حسد کی چنگاری روشن کر دی, اور انہوں نے برملا مخالفت کو خلاف مسئلہ سمجھتے ہوئے بظاہر تو اسلام قبول کر لیا, لیکن اندر ہی اندر اس کے استحصال کے درپے ہو کر منافقین کے گروہ میں شامل ہو گئے. ان مؤخر ذکر لوگوں میں سے زیادہ ممتاز عبداللہ بن ابی بن سلول تھا, جو قبیلہ خدرج کا ایک نہایت نامور رئیس تھا, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں تشریف لانے کے نتیجے میں اپنی سرداری کے چھینے جانے کا صدمہ اٹھا چکا تھا. یہ شخص بدر کے بعد بظاہر مسلمان ہو گیا, لیکن اس کا دل اسلام کے خلاف بغض اور دعوت سے لبریز تھا, اور اہل نفاق کا سردار بن کر اس نے مخفی اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ریشہ دیوانی کا سلسلہ شروع کر دیا. چنانچہ بعد کے واقعات سے پتہ لگتا ہے کہ کس طرح یہ شخص بعض اوقات اسلام کے لیے نہایت نازک حالات پیدا کر لینے کا باعث بنا. اس کی ایک لمبی ایک علیحدہ تاریخ ہے. غزوہ بنو سلیم یا کرکرۃ القدر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر سے لوٹے تو چند ہی دنوں بعد آپ کو اطلاع ملی کہ بنو سلیم اور بنو غطفان کے لوگ کرکرۃ القدر کے مقام پر جمع ہیں اور مدینہ پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں. کرکرۃ القدر ایک چرچل میدان میں ایک چشمہ تھا, اس کا نام ہے. یہ قدر نجد کے راستے میں مکہ سے شام جانے والے شاہراہ پر مدینہ سے 96 میل کے فاصلے پر واقع ہے. بہرحال یہ خبر ملتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا کہ بنو سلیم اور بنو غطفان کی طرف خود فوری پیش قدمی کر کے ان کے فاسد ارادوں کو خاک میں لا دینا چاہیے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 300 صحابہ کا لشکر لے کر بنفس نفیس کرکرۃ القدر کی طرف روانہ ہو گئے. جنگ کی روانگی کے بارے میں مختلف رائے ہیں. ابن اسحاق کے بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر سے واپسی کے 7 دن بعد آخر رمضان یا شروع شوال 2 ہجری میں اس مہم پر روانہ ہوئے تھے. طبقات ابن اسحاق نے لکھا ہے غزوہ بنو سلیم 6 جمادی الاولی کو پیش آیا. واقدی کے مطابق غزوہ نصف محرم 3 ہجری میں پیش آیا. واقدی کی روایتیں عموماً کمزوری ہوتی ہیں. اس غزوے کی قیادت خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علمبردار حضرت علی تھے اور اسلامی جھنڈے کا رنگ سفید تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کو اپنی نعمت کا شرف عطا فرمایا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر حضرت سبا بن عرفتہ غفاری کو مدینہ میں اپنے نائب مقرر کیا تھا. بہرحال ان دونوں کو وضاحت اس طرح ان دونوں باتوں کی جاتی ہے کہ انتظامی فیصلوں کے لیے حضرت سبا کو نیابت سونپی اور حضرت عبداللہ ابن مکتوم کو حسب معمول نماز پڑھانے پر معمول فرمایا. بہرحال دشمن کو جب پتہ لگا کہ اسلامی لشکر آ رہا ہے, 300 لوگ آ رہے ہیں بنو سلیم اور بنو غطفان کے لوگوں کو یہ اچانک خبر پہنچی, ان کے لیے بڑا غیر متوقع تھا. خوف زدہ ہو کر وہ لوگ وہاں سے دوڑ گئے اور پہاڑوں کی چوٹیوں کے اوپر جا پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی لشکر کے ساتھ وادی قدر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اونٹوں کے قدموں کے نشان کے علاوہ پانی کے گھاٹ بھی نظر آئے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس علاقے میں دشمن کا ایک آدمی بھی نہیں ملا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا ایک دستہ وادی کی بلائی جانب روانہ فرمایا, اور خود کسی مزاحمت کا سامنا کیے بغیر بطن وادی میں تشریف لے گئے. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان قبائل کے کچھ چرواہے ملے, ان میں یسار نامی یہ غلام بھی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے
بنو سلیم اور غطفان کے لوگوں کے بارے میں دریافت فرمایا. اس نے جواب دیا کہ مجھے ان کے بارے میں کچھ نہیں, میں تو بس اونٹوں کو پانی پلاتا ہوں, کچھ کو پانچویں دن, کچھ کو چوتھے دن باری آتی ہے. اور مقامی لوگ چشموں کی طرح اوپر چڑھ گئے جبکہ ہم اونٹوں کے ریوڑ کے ساتھ اس معاملے سے بالکل الگ تھلگ ہیں. بہرحال آن سلم نے, کیونکہ یہ جنگ کے ارادے سے لوگ آئے ہوئے تھے, ان کا سامان تھا, آپ نے اونٹوں اور چرواؤں کو حراست میں لے لیا. تین رات آپ نے وہاں قیام فرمایا, ایک روایت مطابق 10 راتیں مقیم رہے. جتنا عرصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں قیام پذیر رہے, کسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں آنے کی ضرورت نہیں ہوئی. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کسی لڑائی کے فتح یاب ہو کر واپس آ گئے. ایک روایت میں بیان ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اونٹ بطور مال غنیمت ملے ان کی تعداد 500 تھی, کیونکہ یہ لوگ جنگ کی غرض سے آئے ہوئے تھے اور اپنا مال وہاں چھوڑ گئے تھے, اس لیے اس وقت کے رواج کے مطابق یہ جائز تھا کہ ان کا وہ مال لے آیا جائے, وہ مال غنیمت تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خمس نکالا, بقیہ 400 مسلمانوں میں تقسیم کر دیے. ہر مجاہد کو 2-2 اونٹ ملے. یہ لشکر 200 مجاہدین پر مشتمل تھا. یسار آپ کے حصے میں آیا تو آپ نے اسے آزاد کر دیا, اور چروا جو تھا اسے آپ نے آزاد کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مہم کے لیے 15 روز تک مدینہ سے باہر رہے. اس کی تفصیل حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے خاطر خاتم النبیین میں اس طرح لکھی ہے کہ ہجرت کے بعد قریش مکہ نے مختلف قبائل عرب کا دورہ کر کے بہت سے قبائل کو مسلمانوں کا جانی دشمن بنا دیا تھا. ان قبائل میں طاقت اور جتھے کے لحاظ سے زیادہ اہم عرب کے وسطی علاقہ نجد کے رہنے والے 2 قبیلے تھے, جن کا نام بنو سلیم اور بنو غطفان تھا. اور قریش مکہ نے ان 2 قبائل کو خصوصیت کے ساتھ اپنے ساتھ گانٹ کر مسلمانوں کے خلاف کھڑا کر دیا تھا. چنانچہ سر ولیم یور بھی لکھتا ہے کہ قریش مکہ نے اپنی توجہ اس نجدی علاقے کی طرف پھیری اور اس علاقے کے قبائل کے ساتھ آگے سے بھی زیادہ گہرے تعلقات قائم کر لیے. اور اس وقت کے بعد قبائل سلیم و غطفان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت دشمن ہو گئے, اور ان کی اس دشمنی نے مسلمانوں کے خلاف عملی صورت اختیار کر لی. چنانچہ قریش کی اشتعال انگیزی اور ابو سفیان کے عملی نمونے کے نتیجے میں انہوں نے مدینہ پر حملہ آور ہونے کی تجویز پختہ کر لی. یہ مستشرق ہے, اس نے بھی یہ تسلیم کیا ہے, وہ اکٹھے ہو گئے اور حملہ کرنا چاہتے تھے مدینہ پر. اس لیے جو بھی سلوک ان کے ساتھ ہوا, جو مال غنیمت لائے, وہ بالکل جائز تھا. بہرحال آگے مشیر صاحب لکھتے ہیں کہ چنانچہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بدر سے واپس تشریف لائے, تو ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں پہنچے ہوئے صرف چند دن ہی ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع موصول ہوئی کہ قبائل سلیم و غطفان کا ایک بڑا لشکر مدینہ پر حملہ آور ہونے کی نیت سے کرکرۃ القدر میں جمع ہو رہا ہے. جنگ بدر کے اس قدر قریب اس اطلاع کا آنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ جب قریش کا لشکر مسلمانوں کے خلاف حملہ آور ہونے کی نیت سے مکے سے نکلا تھا, تو رؤسائے قریش نے اسے اسی وقت قبائل سلیم و غطفان کو یہ پیغام بھیج دیا ہوگا کہ تم دوسری طرف سے مدینہ پر حملہ آور ہو جاؤ. یا یہ بھی ممکن ہے کہ جب ابو سفیان اپنے قافلے کے ساتھ بچ کر نکل گیا, تو اس نے کسی قاصد وغیرہ کے ذریعے ان قبائل کو مسلمانوں کے خلاف نکلنے کی تحریک کی ہو. بہرحال اب یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر سے فارغ ہو کر مدینہ میں پہنچے ہی تھے کہ یہ وحشت ناک اطلاع موصول ہوئی کہ قبائل سلیم و غطفان مسلمانوں پر حملہ کرنے والے ہیں. یہ خبر سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً صحابہ کی ایک جمعیت کو ساتھ لے کر پیش بندی کے طور نجد کی طرف روانہ ہو گئے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن کا تکلیف دہ سفر طے کر کے موضع القدر کے کرکرا یعنی چٹیل میدان میں پہنچے, تو معلوم ہوا کہ بنو سلیم اور بنو غطفان کے لوگ لشکر اسلام کی آمد آمد کی خبر پا کر پاس کے پہاڑوں میں چھپ جا چکے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تلاش میں مسلمانوں کو ایک دستہ روانہ فرمایا اور خود بطن وادی کی طرف بڑھے, مگر اس کا کچھ سراغ نہیں ملا. البتہ ان کے اونٹوں کا ایک بڑا گلہ اور ایک
वादी भी, मैं एक वादी में चढ़ता हुआ मिल गया जिस पर कवानीन जंग के मातहत, जो सूर कवानीन जंग थे, सहाबा ने कब्ज़ा कर लिया और उसके बाद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने को वापस लौट आए। इन ऊँटों का चरवाहा एक युसार नामी ग़ुलाम था जो ऊँटों के साथ कैद कर लिया गया। इस शख्स पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का ऐसा असर हुआ कि अभी ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि वो मुसलमान हो गया, और गो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बे हालत उससे बतौर एहसान के आज़ाद कर दिया, मगर वो मरते दम तक आपकी खिदमत से जुदा नहीं हुआ। फिर मुसलमानों की पहली ईद उल फितर के बारे में, जो दो शवाल हिजरी में हुई, इसके बारे में लिखा है कि हिजरत के दूसरे बरस माह रमज़ान के अख्ताम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली ईद उल फितर अदा फरमाई। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़त फरमाया कि दौरे जाहिलियत में तुम जो दो दिन खुशियाँ मनाया करते थे, उनकी हकीकत और हैसियत क्या है? अर्ज़ किया गया ये वहाँ के रहने वालों ने कि हम इससे पहले त्यौहार बिल्कुल इसी तरह मनाया करते थे जो अब भी राइज हैं। फरमाया, अल्लाह ताला ने इन दो त्यौहारों से बेहतर दिन तुम्हारे लिए मुकर्रर फरमाए हैं। सहाबा कराम ने बसत इश्तियाक पूछा, वो कौन से दिन हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, इन दोनों में से कोई रोज़ा न, इन दिनों में कोई रोज़ा न रखे बल्कि खाए पिए और खुशियाँ मनाए। इन दोनों ईदों में आप ईदगाह तशरीफ़ ले जाते। ईदगाह मदीने के मशरक़ी हिस्से की तरफ थी। आप ईद के दिन ईदगाह एक रास्ते से तशरीफ़ ले जाते और दूसरे रास्ते से वापस होते थे। इससे जुलूस की शक्ल हो जाती और गैर मुसलमों पर रोबतारी होता। एक बार ईद उल फितर की नमाज आपने मस्जिद नबी में भी पढ़ाई, क्योंकि उसके वक्त, उस नमाज के वक्त बारिश बहुत तेज़ होती थी। इस ईद के बारे में मतलब शीर साहब ने लिखा है कि ईद उल फितर के ज़िमन में यह जो लिखा है वो ये है कि रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ होने के बाद रमज़ान का आखिर आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा से हुक्म पाकर सदक़तुल फितर का हुक्म जारी फरमाया कि हर मुसलमान जिसे उसकी ताकत हो अपनी तरफ से और अपने अहल वयाल और तवाबे की तरफ से फ़ी कस एक साह के हिसाब से खजूर या अंगूर या जौ या गंदम वगैरह बतौर सदका ईद से पहले अदा करे, और यह सदका गुरबा और मसाकीन और यतामा और बेवगान वगैरह में तकसीम कर दिया जावे ताकि जी इस्तेतात लोगों की तरफ से इबादत सौम की कमज़ोरियों का कफारा हो जावे और गुरबा के लिए ईद के मौके पर एक इमदाद की सूरत निकल आए। चुनाचे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हर ईद रमज़ान से पहले, हर ईद रमज़ान से पहले सदक़तुल फितर बाकायदा तौर पर हर छोटे बड़े मर्द औरत मुसलमान से वसूल किया जाता था और यतामा और गुरबा और मसाकीन में तकसीम कर दिया जाता था। ईद उल फितर भी इसी साल शुरू हुई, यानी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि रमज़ान का महीना ख़त्म हो जाने पर शवाल की पहली तारीख को मुसलमान ईद मनाया करें। यह ईद इस बात की खुशी में है कि अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान की इबादत अदा करने की तौफीक अता फरमाई है। मगर क्या शान दिल रुबाई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुशी के इजहार के लिए भी एक इबादत ही मुकर्रर फरमाई। चुनाचे हुक्म दिया कि ईद के दिन तमाम मुसलमान किसी खुली जगह जमा होकर पहले दो रकत नमाज अदा किया करें, फिर इस नमाज के बाद बेशक जायज़ तौर पर ज़ाहरी खुशी भी मनाएँ, क्योंकि रूह की खुशी के वक्त जिस्म का भी हक है कि वो खुशी में हिस्सा ले। दरअसल इस्लाम ने इन तमाम बड़ी बड़ी इबादतों के अख्ताम पर जो इज्तमाही तौर पर अदा की जाती हैं ईदें रखी हैं। चुनाचे नमाज़ों की ईद जुमा है, जो गोया हर हफ्ते की नमाज़ों के बाद आता है और जिसे इस्लाम में सारी ईदों से अफसल करार दिया गया है। फिर रोज़ों की ईद ईद उल फितर है, जो रमज़ान के बाद आती है, और हज की ईद ईद उल अज़हा है, जो हज के दूसरे दिन मनाई जाती है, और ये सारी ईदें फिर ख़ुद अपने अंदर एक इबादत हैं। अलग अलग इस्लाम की ईदें अपने अंदर एक अजीब शान रखती हैं और इनसे इस्लाम की हकीकत पर बड़ी रोशनी पड़ती है और ये अंदाज़ा करने का मौका मिलता है कि किस तरह इस्लाम मुसलमानों के हर काम को ज़िक्र इलाही के साथ पाबंद करना चाहता है। बस ये अहमियत है ईदों की कि याद रखना चाहिए हमेशा सिर्फ खुशियाँ नहीं बल्कि अल्लाह ताला का जिक्र भी होना चाहिए और इबादत भी होनी चाहिए। फरमाते हैं कि मुझे तारीख से हटना पड़ता है वरना मैं अभी बताता
कि मुसलमान किस तरह इस्लाम ने एक मुसलमान की हर हरकत और सुकून और हर कॉल ऑफ फेल को खुदा की याद का खमीर दिया है, हत्ता कि रोज़मर्रा के मामूली उठने बैठने, चलने फिरने, सोने जागने, खाने पीने, नहाने धोने, कपड़े बदलने, जूता पहनने, घर से बाहर जाने, घर के अंदर आने, सफ़र पर जाने, सफ़र से वापस आने, कोई चीज़ बेचने, कोई चीज़ ख़रीदने, बुलंदी पर चढ़ने, बुलंदी से उतरने, मस्जिद में दाखिल होने, मस्जिद से बाहर आने, दोस्त से मिलने, दुश्मन के पास सामने होने, नया चांद देखने, बीवी के पास जाने, गलत हर काम के शुरू करने और ख़त्म करने, हत्ता के छींक और वासी तक लेने को किसी न किसी तरह खुदा के ज़िक्र के साथ वाबस्ता कर दिया है। बस ये इस्लाम की तालीम है जिसे हमेशा हर हकीकी मुसलमान को सामने रखना चाहिए कि अल्लाह ताला हर वक्त हर बात में हमारे सामने होना चाहिए। इस हालत में अगर मुशरिकीन अरब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतलिक, जो दरअसल इस तालीम के लाने वाले लेकिन कुफार के ख्याल में इस तालीम के बनाने वाले थे, ये कहते हों कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का जुनून हो गया है, तो कोई ताज्जुब की बात नहीं। वाकई एक दुनियादार को ये बातें जुनून के सिवा और कुछ नज़र नहीं आ सकती, मगर जिसने अपनी हस्ती की हकीकत को समझा वो जानता है कि ज़िंदगी इसी का नाम है। हकीकी ज़िंदगी यही है कि खुदा ताला की याद हमेशा इंसान को रहे। इस अरसे में दो मुश्तबे वाक़ियात का भी जिक्र मिलता है, जंग बदर के बाद और उससे पहले, जिनका अगर सरसरी जायज़ा भी लिया जाए तो साफ ज़ाहिर होता है कि मनगढ़ंत कहानी है और अगर साफ पता लग रहा है। पहला वाक़या अस्मा बिनते मरवान का कत्ल है, ये बयान किया जाता है कि इसका कत्ल किया गया, और इसकी तफसील में बयान हुआ है कि हज़रत उमैर बिन अदी खितमी एक नबीना साहबी थे। हज़रत उमैर कबीला बनु खितमा में सबसे पहले मुसलमान हुए। हिजरत का दूसरा साल था, रमज़ान की 5 रातें बाकी थीं। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमैर बिन अदी खितमी को अस्मा बिनते मरवान की तरफ भेजा, जो यहूदी औरत थी, और मरसद बिन जैद बिन हिस्न अंसारी की बीवी थी, जो मुसलमान हो गए थे। अस्मा बिनते मरवान के कत्ल के हुक्म देने की वजह यह थी कि ये इस्लाम को गालियाँ दिया करती थी। ये बयान किया जाता है कि इसलिए भेजा कि इस्लाम को गालियाँ दिया करती थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ लोगों को उभारती थी और अशार कहती थी। एक रिवायत में आता है कि औरत गंदे कपड़े मस्जिद नबी में ले जाकर डाल दिया करती थी। इस कहानी को बनाने के लिए इस रिवायत में यह भी शामिल कर लिया गया है, और इस तरह आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचाया करती थी। हज़रत उमैर रात के अंधेरे में इसके घर में दाखिल हुए, इस बकौल इनके जहाँ सर ने हुक्म दिया, तो इस औरत के घर गए रात के अंधेरे में। इसकी औलाद उसके इर्द गिर्द सोई हुई थी और एक बच्चे को वो दूध पिला रही थी। उमैर ने अपने हाथ से उसे टटोला और इस बच्चे को उससे दूर किया और अपनी तलवार उसके सीने पर रखकर पूरा जोर डाल दिया, यहाँ तक कि तलवार उसकी कमर से पार होकर निकल गई। इसके बाद उमैर बिन अदी ने मदीने आकर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सुबह की नमाज़ अदा की। जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारग होकर उठे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र उमैर पर पड़ी। आपने उसे पूछा, क्या तुमने मरवान की बेटी को कत्ल कर दिया है? उन्होंने अर्ज़ किया, हाँ। क्या इसके कत्ल के दिया मुझ पर कोई गुनाह हुआ है? अब ये पूछ रहे हैं, एक तरह तो लिखा है कि आंसल ने इनको भेजा था, अब ये पूछ रहे हैं क्या उस कत्ल के दिया में मुझे गुनाह हुआ है? आपने जवाब में अरबी का एक गैर मरूफ मुहावरा बोला और फरमाया ला यंत हो फीहा अनजान। इसकी वजह से तो दो बकरियाँ भी बाम लड़ेंगी, यानी इस औरत का कत्ल का इतना हकीर मामूली है कि इसकी मुखालफत करने वाला भी इसकी मुखालफत नहीं करेगा। तो लिखते हैं कि ये कलमा या मुहावरा इन कलमात में से है जो रसूल सल्लम के अलावा किसी की ज़ुबान से नहीं सुने गए, बस यही एक रिवायत मिलता है यहाँ। बहरहाल इस वाक़े के बाद आहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमैर का नाम बसीर यानी बीना रख दिया। हज़रत उमर बिन ख़ताब ने कहा, इस अंधे की तरफ़ देखो जिसने इताअत इलाहिया में रात बसर की है। आपने इसे फरमाया, उन्हें अंधा न कहो बल्कि इन्हें बसीर कहो। एक रवायत में अस्मा के कत्ल का वाक़या यूँ बयान हुआ है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा बिनते मरवान के कत्ल का इरादा किया तो लोगों से फरमाया, क्या कोई शख्स है जो हमें इस औरत से निजात दिला सके?
اس پر عمیر بن عدی نے کہا کہ اس کا کام تمام کرنا میرے ذمہ ہے۔ اس کے بعد یہ اسماء کے پاس پہنچے، وہ عورت کھجور فروخت کر رہی تھی۔ عمیر نے اس کے سامنے رکھی کھجوروں کی طرف اشارہ کر کے کہا، کیا تمہارے پاس ان کھجوروں سے اچھی کھجوریں ہیں؟ اس نے کہا ہاں، اور وہ یہ کہہ کر اپنے مکان کے اندر گئی اور کھجوریں اٹھانے کے لیے جھکی۔ وہ کہتے ہیں میں نے دائیں بائیں دیکھا، میں نے اس کے سر پر وار کیا اور اس کو قتل کر دیا۔ تب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا، اگر تم ایسے شخص کی طرف دیکھنا چاہو جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نصرت کی ہے تو عمیر بن عدی کو دیکھ لو۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسماء بنت مروان کا خون جائز قرار دیا تو حضرت عمیر نے منت مانی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ بدر سے خیریت کے ساتھ مدینہ پہنچنا نصیب فرمایا تو میں اسماء کو قتل کروں گا، یعنی بدر کی جنگ میں جانے سے پہلے ہی حکم دیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ جنگ سے واپسی پر میں قتل کر دوں گا۔ چنانچہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر سے کامیاب و کامران ہو کر مدینہ منورہ واپس آ گئے تو حضرت عمیر نے اپنی منت پوری کرنے کے لیے اسماء کے گھر جا کر اس کو قتل کیا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اسماء بنت مروان کو قتل کرنے کے بعد جب حضرت عمیر اس محلے میں واپس آئے تو اس عورت کے بیٹے ایک گروہ کے ساتھ اپنی ماں کو دفن کر رہے تھے۔ عمیر کو دیکھ کر انہوں نے کہا، عمیر کیا تم نے اسے قتل کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ پھر کہا، فقیدونی جمیعا ثم لا تنظرون، بس تم سب مل کر میرے خلاف چالیں چلو، پھر مجھے کوئی مہلت نہ دو، مجھے اس ذات کی قسم جس کے دست تصرف میں میری جان ہے، اگر تم سارے مل کر بھی وہی باتیں کہو جو یہ عورت کہا کرتی تھی تو تم سب کی گردنیں اپنی تلوار سے اڑانا شروع کر دوں گا، یہاں تک کہ یا تو میں شہید ہو جاؤں گا یا تمہیں واصل جہنم کر دوں گا۔ اس روز سے قبیلہ بنو خطمہ میں کھل کر اسلام پھیلنے لگا، ورنہ اس سے پہلے ان میں جو لوگ مسلمان ہو چکے تھے وہ بھی اپنا مسلمان ہونا چھپایا کرتے تھے۔ علامہ سہیلی نے لکھا ہے کہ اسماء کو قتل کرنے والے اس کے شوہر تھے، اور کتاب استیاب نے حضرت عمیر کے حالات کے تحت لکھا ہے کہ انہوں نے اپنی بہن کو بھی قتل کیا تھا کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیا کرتی تھی، مگر استیاب میں عمیر کی بہن کا نام مذکور نہیں۔ تو یہ ساری کہانی بیان کی گئی ہے۔ تاریخ و سیرت کی بعض کتب میں یہ واقعہ ملتا ہے، لیکن صحاستہ اور حدیث کی کسی بھی معتبر کتاب میں اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ عمر واقعہ یہ ہے کہ بعد کے زمانے کے بعض لوگوں نے اس طرح کے فرضی اور من گھڑت واقعات کو نہ صرف اپنی کتابوں میں جگہ دی ہے بلکہ توہین رسالت کی سزا کے ذمن میں دلیل کے طور پر پیش کرنے لگے ہیں، اور یہی آج کل کے مولا اس بات کو لے کے جو دلیل دیتے ہیں کہ یہ توہین رسالت کرے اس کو قتل کر دو، جبکہ توہین رسالت کی کسی قسم کی کوئی ایسی سزا شریعت اسلام میں موجود نہیں ہے، اور نہ ہی اس طرح کے واقعات کی کوئی حقیقت ہے۔ مثلاً جب ہم اس واقعے کا تجزیاتی مطالعہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ اول تو سند کے اعتبار سے یہ روایت ضعیف ہے، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو موضوع قرار دیا ہے۔ چنانچہ علامہ ناصر الدین البانی نے اسے اپنی کتاب سلسلۃ الحدیث ضعیفہ والموضوع میں لکھا ہے کہ اس کا ایک راوی محمد بن عمر واقدی ہے جو کذاب ہے، اور ابن معین نے اسے ضعیف کہا ہے۔ اس کے علاوہ درایت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو اس روایت کے بارے میں کئی سوالات اٹھتے ہیں، مثلا صحابی نابینا ہونے کے باوجود اس عورت گھر تک اکیلے کیسے پہنچے؟ پھر کہتے ہیں راستہ پہلے دیکھ لیے جاتے ہوں گے، یا تو باقاعدہ جاتے ہوں پھر تو راستہ ٹٹل کے پہنچ گئے، لیکن عین رات اکیلے وہاں پہنچ بھی گئے، دروازے بھی پہنچ گئے، اندر بھی چلے گئے۔ پھر دو، یہ کہ عورت کو رات کے اندھیرے میں کیسے ڈھونڈ نکالا، یہ پتہ کس نے لگا؟ ارد گرد اس کے بچے بھی سو رہے ہیں، چلو ہر ایک کو ٹٹولتے رہے اور پھر پتہ لگا، اور کوئی نہیں جاگا اس ٹٹولنے کے دوران میں۔ ٹٹول کر یہ بھی معلوم کر لیا کہ بچے کو دودھ پلا رہی تھی۔ پھر اس مقتولہ نے موت کو سامنے دیکھ کر بھی نابینا سے اپنے دفاع یا بچاؤ کے لیے کوئی کوشش یا مزاحمت نہیں کی اس کو بچے کو، حالانکہ قاتل نے روایت کے مطابق اس دودھ کے پیتے بچے کو زبردستی الگ کیا تھا۔ یہ سارا وہ نابینا تھے، عورت کی آنکھیں تھیں، تب بھی اس نے نہ شور مچایا نہ
کو مزاحمت کی. اس کا شوہر بھی وہاں سو رہا تھا, اس کو بھی کوئی خبر نہیں ہوئی. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ نابینا صحابی کو کوئی آواز دیے بغیر کیسے پتہ چل گیا. عموم طور پر نابینا آوازوں سے پہچانتے ہیں کہ وہی عورت اسماء بنت مروان ہی تھی. دوسری روایت میں یہ بھی ہے کہ وہ عورت جو کھجور لینے اندر گئی, ایک اور دوسری روایت جو ہے, اب کہانیاں بھی مختلف ہیں نا, اب دوسری کہانی میں یہ ہے کہ وہ عورت جب کھجور لینے اندر گئی تو صحابی نے ادھر ادھر دیکھا تو انہیں کوئی نظر نہ آیا. یہ بات قابل غور ہے کہ صحابی تو نابینا تھے, اس صورت میں ادھر ادھر کیسے دیکھ سکتے تھے اور کیسے کہہ سکتے تھے کہ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو کوئی نظر نہ آیا. بلکہ پہلے سے پڑی ہوئی کھجوروں کو دیکھ کر یہ بھی اندازہ ہو گیا کہ یہ کھجوریں عمدہ نہیں ہیں. اگر یہ کہا کہ ہاتھ لگا کے دیکھا تھا چلو ٹھیک ہے, لیکن ادھر ادھر دیکھنے والی بات تو بہرحال ہے نا. ایک روایت میں ہے کہ جب وہ صحابی اس عورت کو قتل کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے اور اس کے قتل کی اطلاع دی, جب دوبارہ واپس وہاں لوٹے تو وہاں اس عورت کے بیٹے اسے دفن کر رہے تھے. یہ بات بھی قابل غور ہے کہ کس طرح ممکن ہے کہ ادھر وہ اسے قتل کرے, ادھر اس کے بیٹے اسے کچھ ہی دیر میں دفن بھی کرنے آ جائیں. چند تھوڑے سے وقفے میں فوری سارے کام ہو گئے. اس کے علاوہ یہ بھی تحقیق ہے اور یہ بیان کر دیتا ہوں ہمارے لوگوں کی دیگر اختلافات اس واقعہ کا فرضی اور من گھڑت ہونا ثابت کرتے ہیں. ان میں یہ ہے کہ اکثر روایات میں عورت کا نام اسماء بنت مروان درج ہے, جبکہ مصنف الاستیاب کے نزدیک وہ اسماء نہیں بلکہ عمیر کی بہن بنت عدی تھی. دوسرا یہ کہ قاتل کا نام اکثر جگہوں میں عمیر بن عدی آیا ہے, لیکن بعض جگہ عمر بن عدی بھی آیا ہے, جبکہ نے درید کے نزدیک قاتل کا نام کشمیر تھا. بعض اور روایات کے مطابق مذکورہ بالا میں سے کوئی بھی قاتل نہیں تھا, بلکہ اس عورت کی قوم کے کسی شخص نے اسے قتل کیا تھا جبکہ وہ کھجور بیچ رہی تھی. ابن سعد کے مطابق قتل کا وقت رات کا درمیانی حصہ ہے, جبکہ زرقانی کی روایت میں دن یا شام کا وقت ظاہر ہوتا ہے, کیونکہ روایت کے مطابق اس وقت مقتولہ کھجوریں بیچ رہی تھی. پھر اس واقعہ کے طریقے واردات میں بھی اختلاف ہے. مقتولہ کا گلا دبایا گیا, اس کے پیٹ میں خنجر وغیرہ گھوم کر اسے قتل کیا گیا, اسے رات سوتے میں قتل کیا گیا, یا اس سے کھجوریں لینے کے بہانے اسے گھر جا کر گلا دبایا گیا. پھر یہ بھی ہے کہ سیرت ابن ہشام کے مطابق جب ابو افق کو قتل کر دیا گیا تو وہ منافق ہو گئی. اس عبارت سے ظاہر ہوتا ہے گویا وہ پہلے مسلمان تھی اور ابو افق کے قتل کا سن کر منافق ہو گئی. اگر اس سے پہلے مسلمان تھی تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے کیسے حج پر لکھ سکتی تھی اور مسجد کی بے حرمتی کیسے کر سکتی تھی. واقعی کی روایت کے مطابق عمیر نے کہا, اے اللہ مجھ پر تیرے لیے نظر ہے, اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ واپس کیا تو میں ضرور اسے قتل کروں گا. جبکہ دائرہ معارف سیرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصنف کے بقول وہ نابینا تھے, اس وجہ سے غزوہ بدر میں شامل نہیں ہو سکے تھے. اور اسی مصنف نے اس واقعہ کے تنازع میں واقعی کا قول کہ وہ نابینا ہونے کے باوجود جہاد میں حصہ لیتے تھے کا ذکر کیا ہے. خود ہی غلط قسم کی روایات غلط مت کر دیتے ہیں. اگر یہ فرضی اور من گھڑت واقعہ نہیں ہے تو تاریخ و سیرت کی بعض کتب مثلاً تاریخ طبری, تاریخ ابن کثیر وغیرہ نے اس واقعہ کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ صرف چند کتب مثلاً طبقات الکبریٰ ابن سعد وغیرہ نے سرسری سے ذکر کیا ہے, جبکہ چند نے سرے سے ہی اس واقعے کا تذکرہ تک نہیں کیا. لیکن واقدی نے اس واقعے کا ذکر نسبتاً تفصیل سے بیان کیا ہے. کتب احادیث میں بھی اس واقعے کا ذکر نہیں ملتا, حالانکہ مصنفین کتب احادیث نے ان تمام روایات کو اپنی کتب میں جگہ دی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہوئی ہیں, تو پھر اس واقعہ کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ پھر یہ بھی ہے کہ اس روایت کے مطابق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس صحابی کو اس عورت کے قتل کے لیے بھیجا تھا, تو پھر صحابی کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کے پوچھنے کا کیا مطلب ہے کہ کیا مجھے اس کے قتل کرنے سے گناہ تو نہیں ملے گا جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا؟ اگر یہ واقعہ ہوا ہوتا تو یہود لازماً یہ کہتے کہ عملی طور پر مسلمانوں نے پہلے اسماء بنت مروان کا قتل کر کے عہد کو توڑا ہے اور مدینہ کے امن کو خراب کرنا چاہا ہے. جبکہ مورخین مثلاً الروز العنف اور تاریخ الطبری کا اتفاق ہے
کہ مسلمانوں اور یہودیوں کی پہلی مخاصمت غزوہ بنو قینقہ ہے. تو یہ خود یہودیوں کا کوئی رد عمل ایسا نہیں ہے, لہذا یہ امور اس واقعے کو بہت زیادہ مشتبہ بلکہ غلط ثابت کرتے ہیں. شدت پسند مولا نے ان واقعات کی قوامیت دے کر اسلام کی خوبصورت تعلیم کو بدنام کیا ہے, اور آج کل اسی طرح من گھڑت کہانیاں بنا کر یہ احمدیوں کے خلاف بھی شدت پسندی کے اظہار کرتے رہتے ہیں اور لوگوں کو بھڑکاتے رہتے ہیں. مولوی دوسرا واقعہ بھی اس سے ملتا جلتا ہی ہے, وہ انشاءاللہ آئندہ بیان کروں گا. وہ بھی واضح طور پر ثابت ہوتا ہے کہ غلط ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.